11,000 درود شریف کا ثواب۔ درود شریف کی مشہور کتاب افضل الصلوات علی سید السادات میں لکھا ہے، حضرت سیدنا حافظ جلال الدین سیوطی شافعی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اس درود پاک کا ایک مرتبہ پڑھنا 11,000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے برابر ہے۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ صلاة انت لها اہل وہو لها اہل۔ آئیے مل کر اس درود شریف کو پڑھتے ہیں تاکہ یہ آپ کو یاد ہو جائے۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ صلاة انت لها اہل وہو لها اہل۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ صلاة انت لها اہل وہو لها اہل۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل۔ سبحان اللہ۔ آپ سب ابھی ابھی یہ نیت فرما لیں کہ روزانہ اس درود شریف کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے یا پھر کم سے کم 11 مرتبہ ضرور پڑھیں گے، اور انشاءاللہ اس کی برکت سے ڈھیروں ڈھیر ثواب حاصل ہوگا انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔